Aey Shafe, Umam Lillah, Khabar, Khabar, Khabar. خبر للہ لے خبر میری میری للہ لے خبر دریا راہ لے خبر خبر ان کی جو تھا کہ بیٹھے سر راہ لے خبر منزل نئی عزیز جدا لوگ ناشناس منزل نئی عزیز جدا لوگ ناشناس اے خضر خبر میری اے ماہل خبر خبر خضر لے خبر میری اے ماہل خبر اب قبر میں جب منکر نکیر آئیں گے خوفناک وہی بھی صورتیں والے اور جھڑک کر بندوں کو اٹھائیں گے اور بڑے سخت لہجے میں سوالات کریں گے اعلی حضرت اپنے مہمان کو یاد کر رہے ہیں وہ سختیاں سوال کی
آگاہ لے خبر کھڑے مکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور بتا دعا کر میرے پیغمبر کہ سخت مشکل جواب میں ہے وہ سختی سوال کی وہ صورت مہم زدوں کے حال خدائے قہار ہے غضب پر کھلے ہیں بدکاریوں کے دفتر ایک دو فائلیں نہیں پورا پورا دفتر خدائے قہار ہے غضب پر کھلے ہیں بدکاریوں کے دفتر بچا لو آ کر شفیع محشر تمہارا بندہ عذاب میں ہے مجرم راہ لے خبر خبر تکتا ہے بے کسی میں تیری راہ لے خبر اور مانا کہ سا درگاہ لے خبر گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا تیرا درگاہ